يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله. وإن من شيعته لإبراهيم. اور ان کے پیروں میں ابراہیم. إذ جاء ربه بقلب سليم. جب وہ اپنے پروردگار کے پاس عیب سے پاک دل لے کر آئے. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون. جب انہوں نے اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے کہا کہ تم کن چیزوں کو پوچھتے ہو. أئفكا آلهة دون الله تريدون. کیوں جھوٹ بنا کر اللہ کے سوا اور معبودوں کے ساتھ. فما ظنكم برب العالمين. فلا پروردگار عالم کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے. فنظر نظرة في النجوم. تب انہوں نے ستاروں کی طرف ایک نظر کی. فقال إني سقيم. اور کہا میں تو بیمار ہوں. فتولوا عنه مدبرين. تب وہ ان سے پیٹ پھیر کر لوٹ گئے. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون. إبراهيم ان کے معبودوں کی طرف متوجہ ہوئے اور کہنے لگے کہ تم کھاتے کیوں نہیں. ما لكم لا تنطقون. تمہیں کیا ہوا ہے تم بولتے نہیں. فراغ عليهم ضربا باليمين. پھر ان کو دہنے ہاتھ سے مارنا اور توڑنا شروع کیا. فأقبلوا إليه يزفون. تو وہ لوگ ان کے پاس دوڑے ہوئے آئے. قال أتعبدون ما تنحتون. انہوں نے کہا کہ تم ایسی چیزوں کو کیوں پوچھتے ہو جن کو خود تراشتے ہو. والله خلقكم وما تعملون. حالانکہ تم کو اور جو تم بناتے ہو اس کو اللہ ہی نے پیدا کیا ہے. قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. وہ کہنے لگے کہ اس کے لیے ایک عمارت بناؤ پھر اس کو آگ کے ڈھیر میں ڈال. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. غرض انہوں نے ان کے ساتھ ایک چال چلنی چاہی اور ہم نے انہیں کو زیر کر دیا. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. اور ابراہیم بولے کہ میں اپنے پروردگار کی طرف جانے والا ہوں وہ مجھے رستہ دکھائے گا. ربي هب لي من الصالحين. اے پروردگار مجھے اولاد عطا فرما جو سعادت مندوں میں سے ہو. فبشرناه بغلام حليم. تو ہم نے ان کو ایک نرم دل لڑکے کی خوشخبری دی. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وہ ان کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچا تو ابراہیم نے کہا کہ بیٹا میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ گویا تم کو ذبح کر رہا ہوں تو تم سوچو کہ تمہارا کیا خیال ہے. انہوں نے کہا کہ ابا جو آپ کو حکم ہوا ہے وہی کیجیے. اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صابروں میں پائیے گا. فلما اسلما وتله للجبین. جب دونوں نے حکم مان لیا اور باپ نے بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا. وناديناه أن يا إبراهيم. تو ہم نے ان کو پکارا کہ اے ابراہیم. قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. تم نے خواب کو سچا کر دکھایا ہم نے کوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے. إن هذا لهو البلاء المبين. بلا شبہ یہ صریح آزمائش تھی. وفدیناہ بذبح عظیم. اور ہم نے ایک بڑی قربانی کو ان کا فدیہ دیا. وترکنا علیہ فی الآخرین. اور پیچھے آنے والوں میں ابراہیم کا ذکر خیر باقی چھوڑ دیا. سلام علی ابراہیم. کہ ابراہیم پر سلام ہو. كذلك نجزي المحسنين. نیکوکاروں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں.
انه من عبادنا المؤمنين بیشک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. وبشرنا آیت نمبر 111 تک کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے وہ بیان فرما دیا جو کہ ہم عید الاضحیٰ میں کرتے ہیں, عید کے حج کے پورا جو مناسک ہیں, مناسک حج کرنے کے بعد ہم جو عید مناتے ہیں. اللہ تعالی نے ابراہیم علیہ السلام پہ سلام بھیجا اور اسماعیل علیہ السلام پہ سلام بھیجا اور ان کو ذبح عظیم کا مقام ملا, تو اس لیے اسماعیل علیہ السلام کو ذبیح اللہ کہا جاتا ہے, ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کہا جاتا ہے, نوح علیہ السلام کو نجی اللہ کہا جاتا ہے, اسی طرح سے دوسرے انبیاء کو. اور پھر اللہ تعالی نے ان کو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ایک قربانی کی مثال لے کر اور قربانی کا امتحان لے کر کے اور بیان یوں کیا جاتا ہے, علماء بتاتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب ان کو لے کر چلے تو انہوں نے حضرت اسماعیل نے کہا با آپ میری آنکھوں پہ پٹی باندھ لیں اور مجھے پیٹ کے بل لٹا دیں تاکہ ایسا نہ ہو کہ پھر میں تڑپوں یا میرے گھٹنے ہلیں تو میرے پیر جو ہیں وہ بندے ہوں, اور اس طرح سے آپ میرے کو پیچھے سے یا گردن کے سائڈ سے میرے تلوار یا چھری چلائیں. اور انہوں نے کہا کہ آپ کو بھی ممکن ہے پدری شفقت ہوگی اور آپ اس لیے اپنی آنکھوں پہ بھی پٹی باندھ لیں, یعنی بیٹا باپ کو مشورہ دے رہا ہے کس طرح سے ذبح کریں اور وہ کس بھاری دل سے, بڑھاپے کی عمر کی اولاد, کوئی ساتھ نہیں, کوئی دوست نہیں, کوئی یقینی باپ اور بیٹا دو کا کلام ہے. اللہ تعالیٰ نے اس بات کو تاریخ بنا کر کے ہمیں بیان کر دیا, ماں بیٹا اور باپ یہ تین لوگوں کی یہ قربانی ہے جس کو اللہ شیطان ان کے پاس آ کر کے ان کو گمراہ کر رہا ہے. اب غور کریں یہ بات بڑی عجیب سی ہے, اور اللہ تعالیٰ جب امتحان لینے پہ آتے ہیں تو بڑی بڑے امتحان لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کسی بندے کو امتحان میں نہ ڈالیں, اللہ تعالیٰ ہمارے معاملات بس بغیر حساب کتاب کے ہمیں فارغ کر دیں, یہ بہت اچھا ہے ہمارے لیے. لوگوں کو بڑا شوق ہوتا ہے کہ جناب میں کچھ بن جاؤں, یہ امتحان جو حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ گزرا ہے یہ بڑا شدید امتحان تھا. اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی عمر میں, جو کہ ہم نے سن چکے ہیں پچھلے سوروں میں, کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو خوشخبری دی اسحاق علیہ السلام کی جو کہ ایک اللہ کے نبی اور صالح ہیں, اور پھر ان کے بعد ان کے ساتھ اور ان کے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کا ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کس مشکل میں قوم تھی اور ان کو آزاد فرمایا. یعنی آپ غور کریں, حضرت اسحاق کے بعد حضرت یعقوب ہیں اور یعقوب کے بعد یوسف علیہ السلام ہیں, تو یہ تین نبی ہونے کے بعد وہ وہاں سے کیا نام ہے آپ کا فلسطین سے یہ مصر چلے گئے, پھر مصر میں آباد رہے, اور جب تک حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت نہیں ہوئی تو یہ کوئی تقریباً کہتے ہیں کہ 170 سال بعد جب یہ وہاں پہنچے تو ان کو غلامی میں لے لیا گیا, اور پھر اس کے بعد ان کے ساتھ ظلم ہوتے رہے اور مختلف معاملات ہوتے رہے, حتیٰ کہ یہ دین بھی بھول گئے, ان کو دین کے عبادت کی اور اس کی پابندی نہیں تھی. اللہ تعالیٰ نے ان پہ رحم کیا, موسیٰ علیہ السلام کو ان میں نازل فرمایا, مبعوث فرمایا, انہوں نے حضرت ہارون علیہ السلام کو اپنے ساتھ لیا, اور پھر ان کو اس فرعون کی اور اس کی قوم کی ظلم اور بربریت سے اللہ تعالیٰ نے ان کو پناہ عظیم عطا فرمائی. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اس میں بڑی اہم آیت ہے, میں آپ کو بیان کر دوں کیونکہ ابھی وقت قلت ہے, کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا کہ ہم نے ان کو دونوں کو اور ان کی قوم کو صراط مستقیم پہ قائم فرمایا, جو ہم سورہ فاتحہ میں پڑھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ صراط الذین انعمت علیہم, یہ وہ لوگ تھے جن پہ انعام ہوا, اور یہ آیات میں اس کا ذکر ہے. اس بات کو غور کریں, حضور کے علیہ الصلوۃ والسلام کا ہم نے پڑھا تھا پچھلی سورت میں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت پہ فرمایا تھا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو انعام فرمایا تھا اور ان کو ایز اے نعمت بھی بیان فرمایا تھا, لیکن یہاں پر ان کو صالحین میں بیان کر کے ان قبر اور ان کی قوم پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا. آیت کو سنیے, آیت نمبر 112. وَبَشَّرْنَاهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِّنَ الصَّالِحِينَ, اور ہم نے ان کو اسحاق کی بشارت بھی دی کہ وہ نبی اور نیکوکاروں میں سے ہوں گے. وَبَارَكْنَا عَلَيْهِ وَعَلَىٰ إِسْحَاقَ وَمِن ذُرِّيَّتِهِمَا مُحْسِنٌ وَظَالِمٌ لِنَفْسِهِ مُبِينٌ, اور ہم نے ان پر اور اسحاق پر برکتیں نازل کی تھیں اور ان دونوں کی اولاد میں سے نیکوکار بھی ہیں اور اپنے آپ پر صحیح ظلم کرنے والے یعنی گناہگار بھی ہیں. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ, اور ہم نے موسیٰ اور ہارون پر بھی احسان کیے. وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ, اور ان کو اور ان کی قوم کو مصیبت عظیمہ سے نجات بخشی. وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوا هُمُ الْغَالِبِينَ, اور ان کی مدد کی تو وہ غالب ہو گئے. وَآتَيْنَاهُمَا الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ, ان دونوں کو کتاب واضح المطالب عنایت کی. وَهَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ, اور ان کو سیدھا رستہ دکھایا. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ, اور پیچھے آنے والوں میں ان کا ذکر خیر باقی چھوڑ دیا.
سلام على موسى وهارون کہ موسیٰ اور ہارون پر سلام انا كذلك نجزي المحسنين بے شک ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں انهما من عبادنا المؤمنين دونوں ہمارے مومن بندوں میں سے تھے وان تو حضرت موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کا ہم نے سنا اور ہمیں صراط مستقیم کی جو سورت فاتحہ میں ہے وہ اس کا ایک بہت واضح تفسیر یہاں پہ ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ جن پہ احسان کرتے ہیں انعام کرتے ہیں ان کا ذکر اس طرح سے قرآن میں ہے نا. قرآن میں سوال ہوتا ہے, سورہ فاتحہ بیسیکلی ایک سوال ہے اور پورا قرآن اس کا جواب ہے. اس کو اگر اس طرح سے سمجھا جائے ایک ایک بات میں کہ صراط الذین انعمت علیہم, صاحب انعام کون ہے اور صاحب دلالت اور مغضوب کون ہے, جن پہ غضب ہوا وہ کون ہے, جنہوں نے گمراہی اپنائی وہ کون ہے, اور صراط مستقیم اور انعام والے کون ہیں. یہ تین چیزوں کو وضاحت رکھنی چاہیے جب قرآن پڑھیں, کہ یہ ان کو اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں, اللہ کے حضور کی محبت میں اگر سمجھے کہ اللہ تعالیٰ کتنی شفقت اور محبت فرما رہے ہیں کہ کفار قریش ان کے نبی کو اذیتیں دے رہے ہیں, ان کے محبوب کو اذیتیں دے رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان کو پھر بھی ہدایت دے رہے ہیں اور ان کو مواقع دے رہے ہیں اور ان کو ان کا پچھلے انبیاء اور رسولوں کا بیان فرما رہے ہیں. اب اگلا ذکر آ رہا ہے حضرت الیاس علیہ السلام کا, اور ان کے بارے میں یہ ہے کہ ان کی قوم جو تھی وہ ایک بت پرست تھی, جو کہ اس وقت لبنان کا علاقہ ہے وہاں پر, اور ان میں ایک شہر ابھی بھی کہا جاتا ہے بعل. بعل جو تھا وہ ایک بت تھا, بہت بڑا بت تھا, اور اس کے بہت سارے بہت بڑا ان کا مندر تھا جس کی لوگ پوجا کرتے تھے. وہاں پہ کئی لوگ وہاں پہ اس کے پجاری اور اس کی خدمت کرنے گار ہوتے تھے. تو یہ ان کا ذکر ہے. اور پھر حضرت اللہ تعالیٰ نے ان کو جٹایا جو لوگوں نے, تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بھی عذاب کا منظر پیدا فرمایا. اور اس کے بعد حضرت الیاس علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے سلام بھیجا, اور الیاسین آل یاسین پر بھی سلام بھیجا. یہ دیکھیے سنیں اگلی آیت. وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اور الیاس بھی پیغمبروں میں سے تھے. اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم ڈرتے کیوں نہیں. اتدعون بعلا وتذرون احسن الخالقين کیا تم بال کو پکارتے اور اسے پوچھتے ہو اور سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو چھوڑے دیتے ہو. اللہ ربکم ورب آبائکم الاولین یعنی اللہ کو جو تمہارا اور تمہارے اگلے باپ دادا کا پروردگار ہے. فکذبوہ فانہم لمحضرون تو ان لوگوں نے ان کو جھٹلا دیا, سو وہ دوزخ میں حاضر کیے جائیں گے. الا عباد اللہ المخلصین ہاں اللہ کے بندگان خاص مبتلا یا عذاب نہیں ہوں گے. وترکنا علیہ فی الاخرین اور ان کا ذکر خیر پچھلوں میں باقی چھوڑ دیا. سلام علی الیاسین الیاسین پر سلام. انا كذلك نجزي المحسنين ہم نیک لوگوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں. انه من عبادنا المؤمنين بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. وان لوطا لمن المرسلين اور لوط بھی پیغمبروں میں سے تھے. اذ نجیناه واهله اجمعین جب ہم نے ان کو اور ان کے گھر والوں کو سب کو عذاب سے نجات دی. الا عجوزا فی الغابرین مگر ایک بڑھیا کے پیچھے رہ جانے والوں میں تھی. ثم دمرنا الاخرین پھر ہم نے اوروں کو ہلاک کر دیا. وان تو اس میں حضرت الیاس علیہ السلام کا ذکر ہونے کے بعد حضرت لو علیہ السلام کی طرف موضوع سخن بدل گیا, کہ ان میں بھی ان کی بیوی جو کہ ان کے گھر میں تھی, ان کے ساتھ تھی, اس نے زندگی گزاری, ان کی اولادیں تھیں, اس کے باوجود اس عورت نے ایمان نہیں لائی اور منافقین میں سے شامل ہوئی. تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ وہ پیچھے رہ گئی. ان تمام واقعات میں ایک بات سمجھنے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول کا پیغام یہ ہے کہ قیامت جو ہے نا وہ قیامت ہوگی کافروں پہ, مومنوں پہ قیامت نہیں ہوگی, کیونکہ مومنوں کو جس دن جزا ملے گی اس دن اجر ملے گا. تو ہمیں موت سے ہمکنار ہونے میں ڈرنا نہیں چاہیے. نمبر دو, موت کو برا سمجھنا نہیں چاہیے.
हाँ, ज़िंदगी को इम्तिहान समझना चाहिए और ज़िंदगी में जो मौक़े मिलते हैं उनमें खैर कमाते रहना चाहिए। हर चीज़ का तकवा यही है कि इस बात की एहतियात रहे, इस बात की कॉन्शियसली अपने होश हवास में इस बात पे इंसान कायम रहे कि मुझे कल आज नहीं तो कल और अभी नहीं तो आने वाले लम्हों में गुजर जाना है और क़यामत की तैयारी मैंने करनी है। क़यामत होगी उन पे जिन्होंने अल्लाह का इनकार किया, अल्लाह के रसूल का इनकार किया, जिन्होंने दीन से इनहराफ किया, अल्लाह के और अल्लाह के नबी के हुक्म को तोड़ा, क़यामत उन पे होगी। हमारे लिए इंशाअल्लाह ताला और हमारे अहले खाना के लिए, हमारे आबा अजदाद के लिए जो इस्लाम पे गुजर गए, वो तो दिन होगा खुशियों का, वो होगा मुबशरात का, वो दिन होगा जब लोगों को जन्नत में उनके जो बयान किया गया कैफियत के तकियों पे बैठे होंगे, टेक लगाए हुए और शराब पी रहे होंगे और खुशियां मना रहे होंगे और उनके घर वाले उनके साथ होंगे। हाँ, लेकिन उनको ये बात भी याद आएगी कि फ़लाँ फ़लाँ जो दोस्त था वो हमको नेकी से रोकता था, या फ़लाँ शख्स जिससे हमारा उठना बैठना मिलना जुलना था वो हमें दीन से बुराइयों में की तरफ ले जाता था, आज वो वहाँ पर जहन्नुम के उनको दिखाया जाएगा वो मंज़र और वो आदमी देखेगा। तो अल्लाह सुबहाना ताला हमें बुराइयों से रोके। इस वक्त मैं यहाँ पर रोकता हूँ, एक तस्वीर मुझे आप लोगों को दिखाना थी, मैं वो आपको शेयर करता हूँ। अल्लाह ताला मुझे इस करने की तौफीक अता फरमाए इंशाअल्लाह अज़ीज़। एक मिनट देखिए, वो जो तस्वीर है वो ये है जिसका दरख्त का जिक्र किया गया, जिस दरख्त का जिक्र किया गया, कहाँ है वो, ये तस्वीर गायब हो गई, सुभानअल्लाह। मैंने उसको खोल के रखा था कि आप लोगों को दिखाऊँगा, देखिए फिर से मैं लगाता हूँ उस तस्वीर को। ये तस्वीर है ये वो दरख्त है जो वहाँ दिखता है इंशाअल्लाह अज़ीज़। उसको मैं पिक्चर को ले करके उसको दिखाऊंगा। अल्लाह सुबहाना ताला हमारा मिलना बैठना इस जिक्र का होना कबूल फरमाए। इस बयान में कोई ख़ता कोताही लफ्जशें हों तो अल्लाह सुबहाना ताला माफ़ फरमाए और सिरात मुस्तकीम पे कायम दायम फरमाए। अल्लाह ताला से मिलने के लिए हमें तैयार रहना चाहिए और वहाँ पर अल्लाह ताला की रहमत, अल्लाह ताला का फ़ज़्ल व करम आलम बरज़ख़ में अलाइलीन में इंशाअल्लाह अल्लाह ताला का क़ुर्ब होगा, ना कि सिज्जीन में। और आलम बरज़ख़ के दो मकाम हैं, इल्लीन और सिज्जीन, जिसका कुरान में जिक्र है, उसकी बड़ी तफसीलात हैं कि उनके अंदर क्या है और कहाँ पर कौन है और किसके क्या दर्जात हैं। जिस तरह दुनिया में दर्जात हैं, आलम बरज़ख़ में भी मौके दर्जात हैं। एक बहुत बड़ी एक बेहुदा सी पिक्चर आजकल लोगों ने बयान कर दी है, मौत का मंजर जो है बहुत बुरा सा बनाया है, जबकि वो काफिरों के लिए, हमारे लिए तो बड़ा नेकी का और खुशी का मंजर है। और इसीलिए अल्लाह सुब्हाना ताला से हमें क़ुर्ब हासिल करने की कोशिश करना चाहिए। वाख़र दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला हम सबका मिलना बैठना कबूल फरमाए। इस बयान में कोई ख़ता कोताही लफ्जशें अल्लाह सुब्हाना ताला माफ़ फरमाए और हम सिरात मुस्तकीम पे कायम दायम फरमाए और इस्लाम पे जिंदा फरमाए, ईमान पे खात्मा फरमाए, हमारे मरीजों को सेहत कामला शफा अजलादा फरमाए, हमारे मरहूमिन की मगफरत फरमाए, मगफूरीन के दर्जात बुलंद फरमाए और दुनिया की इंसानियत को अल्लाह सुब्हाना ताला इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर, उनके इंसानियत के बनीनों इंसान के दिलों को फरमाए और सब इंसानों को अल्लाह ताला हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्मत पे ईमान वाला शामिल फरमा दे। वाख़र दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अगर अलवी साहब या कोई साहब कुछ बयान करना चाहें तो फ़बीहा।